हम देखते हैं कि कमरे में एक लाश पड़ी है। हर तरफ अफरा तफरी के आसार हैं। एक टूटे हुए गिलास के टुकड़े फर्श पर बिखरे हुए हैं। खिड़की के करीब दीवार में दो छोटे छोटे गड्ढे हैं जो पिस्तौल की गोलियों का नतीजा हैं। और मैं यकलख्त चौंका। दीवार में गड्ढे? क्यों, क्या बात है? कादरी साहब ने चौंक कर पूछा। आप अचानक रुक क्यों गए मियाँ? सीमेंट, मेरे होठों से खुद ब खुद निकला। सीमेंट? गड्ढे? कादरी साहब ने मजीद उलझकर कहा। मियाँ, क्या बात है? क्या हुआ? मैंने हैरान और मुतवहश नज़रों से चारों तरफ देखा। क्या यह मुमकिन है? फिर मैंने ज़ोर से सांस ली, सर को झटका और कादरी साहब की तरफ देखा। कादरी साहब, अभी अभी मेरे जहन में एक ख्याल आया है, एक दूर अज़कार और बस यूं समझिए कि अंधेरे का तीर है। लेकिन हम इस पर बाद में बात करेंगे। पहला मसला पहले हल कर लें। मैंने रुककर एक ज़रा गौर किया, फिर गुफ्तगू आगे बढ़ाई। तो कादरी साहब, कमरे में खूंटियों पर चंद कपड़े टंगे हैं जिनमें एक कमीज भी है। उसकी आस्तीन का एक बटन गायब है। मैंने बादशाह खान से अर्ज किया था कि वो कमीज आपको दे दे। क्या वो कमीज आपको मिल गई थी? हाँ। कादरी साहब बहुत गौर से मुझे देख रहे थे। और आपको यहाँ इस कमरे में एक बटन मिला था जो अब्दुल करीम ने आपकी हिदायत के मुताबिक मुझे दे दिया था और अभी भी मेरे दफ्तर में मौजूद है। और इसमें किसी शक व शुबहे की गुंजाइश नहीं कि वो बटन इसी कमीज का है, जो इस बात का नाकाबिले तरदीद सबूत है कि वो कमीज साजन के इस्तेमाल में थी, क्योंकि वो मकान साजन अपने एक खुफिया ठिकाने के तौर पर इस्तेमाल करता था और वही पहले पीटर और बाद अज़ां पंटू के कत्ल का जिम्मेदार है। अगर आप कमीज का डीएनए करवाएंगे तो इस बात की मजीद तस्दीक हो जाएगी। मगर मियाँ, इसके लिए साजन का मिलना भी ज़रूरी है। वो भी मिल जाएगा, लेकिन इससे पहले एक और सवाल। काजी साहब, मुझे रोज़ के नाखूनों में कुछ मैल नज़र आया था और मेरी दरख्वास्त के मुताबिक बादशाह खान ने यकीन है कि इस मैल के बारे में ज़रूर आपको इत्तला दी होगी। कादरी साहब ने सर को जुम्बिश दी। हाँ, और मैंने लेबॉर्ट्री में इस मैल का तज्जिया भी करा लिया है। वो मैल, मैंने मुस्कुराकर उनकी बात पूरी की। इस मैल में खून और इंसानी खाल के रेशों के बारीक जुज पाए गए हैं, है ना? हाँ, कादरी साहब ने तस्दीक की। बहुत खूब, मैं मुस्कुराया। अब सवाल यह है कि वो खून और खाल के खफीफ रेशे रोज के नाखूनों में कैसे आए? इस बात को समझने के लिए हम एक बार फिर चश्मे तसव्वुर का सहारा लेते हैं। हम देखते हैं कि साजन और रोज के दरमियान जबरदस्त मुजाहिमत हो रही है। साजन रोज को काबू करना चाहता है, जबकि रोज खुद को बचाने के लिए शदीद जद्दोजहद कर रही है। उसके हाथ दीवारावार चल रहे हैं। वो साजन को धक्का देती है, उसे नोचती है। इस कोशिश में उसकी उंगलियां बार बार साजन के बदन के खुले हिस्सों से टकराती हैं और उसके नाखून साजन की खाल खुरचते हैं। नतीजा ये होता है कि उसके नाखून खून और जिल्द के बारीक रेशों से भर जाते हैं। तो फिर कादरी साहब, इसका मतलब ये हुआ कि कातिल, या दूसरे अल्फाज में साजन की गर्दन और हाथों पर खरोंचों के निशान जरूर होने चाहिए। क्या ख्याल है आपका? हाँ, यह कतई मुमकिन है। मैं मुस्कुराया और कमरे में मौजूद अफराद पर एक नज़र डाली। इस वक्त कमरे की फ़ज़ा इंतहाई गंभीर हो चुकी थी। खामोशी इतनी गहरी थी कि मैं मिस्टर गिलबर्ट और सुल्वीना की सांसों की आवाज़ साफ सुन सकता था। हर शख्स का चेहरा कशीदा नज़र आता था। आंखों में खौफ और इज़्तिराब। तनाव इतना शदीद था कि लगता था सुकूत शीशे की तरह यकलख्त चटक कर टूट जाएगा। मैं चंद लम्हे इस सूरत हाल से गैर इरादी तौर पर लुत्फानंदोज होता रहा। फिर मैंने खंकार कर गला साफ किया, लेकिन इससे पहले कि कुछ कहता, मान दरवाज़ा, जो पहले ही नीम हुआ था, कुछ और खुला और वहशी बेआवाज़ कदमों से अंदर दाखिल हुआ। वो आदम के करीब ही खड़ा हो गया। कादरी साहब ने उसे देखा, फिर उनकी इस्तफहामिया नज़रें मेरी तरफ उठीं। मैंने हाथ के इशारे से इन्हें ज़रा सब्र करने के लिए कहा। फिर वहशी की तरफ देखा। उसके हाथ में एक सियाह थैला था और वो बहुत मुतमईन और खुश नज़र आ रहा था। नज़रें मिली तो उसने सर को अस्बात में खफीफ सी जुम्बिश दी। मैंने यकायक मिस्टर माइकल से कहा, मिस्टर माइकल, क्या आप अपना चश्मा उतारने और मफलर हटाने की जहमत करेंगे? माइकल इस तमाम अरसे में बिल्कुल खामोश बैठा रहा था, कतई तौर पर लाताल्लुक। उसने किसी भी मौके पर किसी भी किस्म के तासुर या रद्द अमल का इजहार नहीं किया था। कुछ इस तरह गोया मेरा पूरा बयान उसके लिए एक गैर दिलचस्प कहानी से ज़्यादा अहमियत नहीं रखता था। लेकिन जब मैंने उसे अचानक मुखातिब किया तो वो यकलख्त जोर से चौंका। पहले कादरी साहब की तरफ देखा,
پھر قدرے خشک لہجے میں بولا، کیا مطلب؟ میں سمجھا نہیں۔ تعجب ہے؟ میں نے مسکرا کر کہا، میں نے سیدھی سادی اردو زبان میں کہا ہے کہ چشمہ اتار دیں اور مفلر ہٹا دیں۔ مگر کیوں؟ آخر اس کا کیا مطلب ہے؟ مسٹر مائیکل، مجھے آپ کے چشمے اور مفلر سے کوئی دلچسپی نہیں، میں تو صرف آپ کی کنپٹی اور گردن دیکھنا چاہتا ہوں، میں نے بدستور مسکراتے ہوئے کہا۔ آخر آپ کو اس میں کیا اعتراض ہے؟ مگر اس بات کا اس پورے معاملے سے کیا تعلق ہے؟ مائیکل نے جھلائے ہوئے لہجے میں جواب دیا۔ آپ مجھے تماشا بنا رہے ہیں، میں ہرگز مفلر نہیں اتاروں گا۔ مسٹر مائیکل، یہ آواز میری نہیں، قادری صاحب کی تھی۔ ان کا لہجہ حسب عادت نرم تھا، لیکن اس میں چھپی ہوئی تحکمانہ درستی میں نے صاف محسوس کی۔ بلا وجہ بحث کرنے کی ضرورت نہیں، جیسا کہا گیا ہے ویسے کیجیے۔ مائیکل نے بے چینی سے کرسی پر پہلو بدلا، گردن موڑ کر قادری صاحب کو دیکھا۔ سیاہ چشمے کے باعث اگرچہ اس کی آنکھیں نظر نہیں آ رہی تھیں، مگر میں محسوس کر سکتا تھا کہ وہ انتہائی آتش بار نظروں سے قادری صاحب کو گھور رہا ہے۔ چند لمحے شدید تناؤ میں گزرے۔ میرا خیال تھا کہ مائیکل بلا فروختہ ہونے کے باوجود قادری صاحب کے حکم کی تعمیل کرے گا، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ قادری صاحب نے چند لمحے انتظار کیا، پھر سب انسپکٹر گلزار سے مخاطب ہوئے۔ میاں گلزار، آپ اس کا مفلر اتاریے۔ گلزار آگے بڑھا۔ ہر شخص کی سہمی ہوئی مگر متجسس سوالیہ نظریں اس پر مرکوز تھیں۔ اب کیا ہوگا؟ اگلے لمحے کیا ہوگا؟ مفلر اور چشمہ ہٹے گا تو کیا انکشاف ہوگا؟ مائیکل سنبھل کر بیٹھ گیا۔ اس کا جسم جو پہلے مجہول سے انداز میں جھکا ہوا تھا اب سیدھا ہو گیا۔ اس کی نظریں سب انسپکٹر گلزار پر جمی ہوئی تھیں۔ سب انسپکٹر گلزار نے دوسرا قدم بڑھایا، پھر تیسرا۔ اب وہ مائیکل کے نزدیک تھا۔ میں نے اس کا ہاتھ بڑھتے ہوئے دیکھا۔ اس کے بعد جو کچھ ہوا اس کی توقع کسی کو بھی نہیں رہی ہوگی۔ مائیکل کو میں نے یک لخت اچھلتے ہوئے دیکھا۔ اس نے سب انسپکٹر گلزار کو زور سے دھکا دیا اور جھپٹ کر کرسی کے پیچھے گیا۔ اب اس کے ہاتھ میں ایک چھوٹے سائز کا سیاہ پستول نظر آ رہا تھا۔ سب انسپکٹر گلزار نے سنبھلنے میں صرف ایک لمحے کا وقت لیا، پھر وہ پھرتی سے آگے بڑھا اور مائیکل کو پکڑنے کی کوشش کی۔ اس مزاحمت کے دوران مان گولی چل گئی۔ فائر کی آواز کے ساتھ ہی کئی چیخیں بلند ہوئیں۔ مسٹر گلبرٹ، مارتھا اور سلوینا تو یقینی طور پر خوف کے باعث چیخے تھے، مگر وحشی کے حلق سے ہلکی سی چیخ نکلنے کا سبب یہ تھا کہ گولی اس کے بائیں بازو کو چھوتی ہوئی نکلی تھی اور عقبی دیوار میں پیوست ہو گئی تھی۔ وحشی لڑکھڑا کر پیچھے ہٹا اور دیوار سے ٹکرا کر فرش پر گرا۔ اس کے بازو کی پوری آستین خون سے سرخ ہو چکی تھی۔ مائیکل نے حد درجہ سرعت کا مظاہرہ کیا تھا۔ اسے مارتھا کے عقب میں پہنچنے اور اس کی گردن اپنی گرفت میں لینے میں صرف چند لمحے لگے تھے۔ اس نے پستول مارتھا کی کنپٹی پر رکھا اور غضبناک لہجے میں چیخا، خبردار، کوئی بھی اپنی جگہ سے حرکت نہ کرے ورنہ میں مارتھا کو گولی مار دوں گا۔ دروازہ اس کے عقب میں تھا اور چند قدم سے زیادہ فاصلہ نہیں تھا۔ یقینی طور پر اس کا ارادہ تھا کہ مارتھا کو یرغمال بنا کر کمرے سے نکلے اور پھر فرار ہونے کی کوشش کرے، لیکن مشکل یہ تھی کہ اگر دروازہ اس کے پیچھے تھا تو اتفاق سے آدم بھی قریب ہی موجود تھا۔ مائیکل نے اس سارے عمل کے دوران جس پھرتی کا مظاہرہ کیا تھا، آدم نے بھی حاضر دماغی اور پھرتی میں اس کی ہمسری کی تھی۔ وہ تیزی سے جھپٹا۔ سیدھے ہاتھ کی انگشت شہادت اس نے مائیکل کے سر کے پشتی حصے میں پستول کے نال کے انداز میں رکھی اور غرا کر بولا، مسٹر مائیکل، تم بلا شبہ مارتھا کو گولی مار دو، مجھے کوئی اعتراض نہیں، لیکن پھر تمہیں گولی مارنے میں میں ذرا بھی پس و پیش نہیں کروں گا۔ سوچ لو، مرنا چاہتے ہو؟ جملہ ختم ہوتے ہوئے آدم کا دوسرا ہاتھ چلا اور پھر میں نے مائیکل کا دایاں ہاتھ جس میں پستول تھا اوپر اٹھتے دیکھا۔ ایک اور گولی چلی۔ اس بار پستول کا رخ چھت کی طرف تھا۔ میں نے چھت سے پلاسٹر کا ایک چھوٹا سا غبار چاروں طرف پھیلتے دیکھا۔ پلاسٹر کا ایک بڑا ٹکڑا اور چھوٹی بڑی کرچیاں اور ریزے فرش پر ادھر ادھر گرے۔ مائیکل نے تیزی سے پلٹنے کی کوشش کی لیکن ناکام رہا۔ قبل اس کے کہ وہ سنبھل پاتا، آدم نے اس کے ہاتھ سے پستول چھین لیا اور اس کی گردن اپنے مضبوط ہاتھوں میں دبوچ لی۔ سب انسپکٹر گلزار پھرتی سے آگے بڑھا۔ اس کے ہاتھ میں ہتھکڑی تھی۔ قادری صاحب نے اس ساری کارروائی کو، جس کے وقوع پذیر ہونے میں چند منٹ لگے تھے، بڑے سکون سے دیکھا۔ مائیکل کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں پڑنے کے بعد وہ تیزی سے وحشی کی طرف لپکے۔ میں نے ان کی تقلید کی۔ قادری صاحب نے زخم کا معائنہ کیا، پھر ایک طویل سانس لے کر میری طرف دیکھا اور ہولے سے مسکرائے، شکر ہے، زخم بہت معمولی ہے، گھبرانے کی کوئی بات نہیں۔
میں نے زخم کا جائزہ لے کر سر ہلایا۔ جی ہاں، بڑی خیریت ہوئی، ورنہ کچھ بھی ہو سکتا تھا۔ پھر بھی اسے ہسپتال بھیجو، مرہم پٹی ضروری ہے۔ انہوں نے جیب سے ایک صاف ستھرا رومال برآمد کیا اور وحشی کے بازو پر باندھ دیا۔ وحشی نے ممنون نظروں سے قادری صاحب کی طرف دیکھا۔ قاضی صاحب، آپ کا شکریہ، لیکن پریشان نہ ہوں، میں ٹھیک ہوں، ابھی خود ہی ہسپتال جا کر مرہم پٹی کروا لوں گا۔ قادری صاحب نے مسکرا کر وحشی کے چھانے پر تھپکی دی، پھر وہ آدم کی طرف متوجہ ہوئے۔ میاں، کیا نام بتایا تھا؟ ہاں، آدم۔ بھئی، آپ نے تو کمال کر دیا، انگلی کا اتنا کارآمد استعمال میں نے پہلے تو کبھی نہیں دیکھا۔ جی ہاں، میں نے لقمہ دیا، محاورہ انگلی ٹیڑھی کرنے کا ہے، لیکن آدم نے تو سیدھی انگلی سے ہی گھی نکال دیا۔ آدم ذرا خوش دلی سے مسکرایا۔ قادری صاحب 2 قدم آگے بڑھے اور مائیکل کے سامنے کھڑے ہو گئے، جسے سب انسپکٹر گلزار نے ہتھڑیاں پہنانے کے بعد پھر کرسی پر بٹھا دیا تھا۔ قادری صاحب چپ چاپ اسے دیکھتے رہے۔ ان کا چہرہ بدستور پرسکون نظر آ رہا تھا، تاہم مجھے یقین تھا کہ اندر سے وہ سخت برہم ہیں۔ چند منٹ پہلے وقوع پذیر ہونے والے واقعے نے انہیں جھنجھوڑ کر رکھ دیا ہے، مگر انہیں اپنے جذبات پر قابو رکھنے میں بہرحال کمال حاصل تھا۔ بحیثیت ایک پولیس آفیسر وہ اپنی حدود سے واقف تھے اور قانون کی مقرر کردہ حد سے کبھی بھی تجاوز نہیں کرتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ انہوں نے کوئی ایسا قدم نہیں اٹھایا جو عام پولیس والوں کا وتیرہ ہوتا ہے۔ وہ کچھ دیر مائیکل کو سرد نظروں سے دیکھتے رہے، پھر میری طرف متوجہ ہوئے۔ میاں، آپ ہی ذرا اس کا مفلر اور چشمہ اتارنے کی زحمت کریں۔ میں نے زحمت کرنے میں نہایت مستعدی کا مظاہرہ کیا۔ چشمہ اور مفلر ہٹے تو میرے ہونٹوں پر خود بخود ایک مسکراہٹ پھیل گئی، اور مجھے یقین ہے کہ اگر شبیراتی موجود ہوتا تو وہ بھی ضرور مسکراتا۔ قادری صاحب نے بھی پہلے ایک طویل سانس لی اور پھر ہونٹوں پر مسکراہٹ کو آنے سے نہیں روک سکے۔ مائیکل کی گردن پر خروچوں کے کئی لمبے نشان واضح طور پر موجود تھے۔ قادری صاحب نے ذرا رک کر خروچوں کا جائزہ لیا، پھر استفہامیہ مگر مطمئن نظروں سے میری طرف دیکھا۔ قادری صاحب، میں نے آگے بڑھ کر میز سے تھیلا اٹھایا اور اس میں سے دوسری تصویر برآمد کی۔ روز کے ناخنوں میں خون اور انسانی کھال کے جو ریشے ملے ہیں وہ مائیکل ہی کے ہیں۔ یہ بات تجزیے سے قطعی طور پر ثابت ہو جائے گی۔ قمیض کے بٹن کے بعد یہ دوسرا ناقابل تردید ثبوت ہے۔ میں نے تصویر آگے بڑھائی۔ اب ذرا تصویر کو دیکھیے۔ قادری صاحب نے تصویر پر ایک گہری نظر ڈالی، پھر سوالیہ نظروں سے میری طرف دیکھا۔ میں نے انگلی سے اشارہ کیا۔ قادری صاحب، اس شخص کو ذرا توجہ سے دیکھیں۔ اس کی بائیں آنکھ کے قریب ایک مسہ ہے۔ اب ذرا مائیکل کی بائیں آنکھ پر نظر ڈالیں۔ یہاں مسہ نہیں ہے، لیکن ایک نشان واضح طور پر موجود ہے، جس سے پتہ چلتا ہے کہ آپریشن کے ذریعے مسہ نکال دیا گیا ہے۔ ساتھ ہی ہونٹوں پر بھی غور کریں۔ مائیکل کا نچلا ہونٹ قدرے دبیز ہے اور تصویر میں موجود شخص کا ہونٹ بھی موٹا ہے، اور ہر چند کہ اب دونوں چہروں میں قدرے فرق واقع ہو چکا ہے۔ ایک فرق یہ بھی ہے کہ مائیکل کے چہرے پر اب داڑھی جگمگا رہی ہے، جو اسے اچھا خاصا فلسفی بناتی ہے۔ حالانکہ مسٹر مائیکل کو فلسفے کی الف بے کا بھی علم نہیں ہوگا، تاہم اس فرق کے باوجود اس میں کوئی شبہ باقی نہیں رہتا کہ تصویر میں موجود شخص دراصل مائیکل ہی ہے۔ میاں، آپ ٹھیک کہتے ہیں، قادری صاحب نے تصویر اور مائیکل کے چہرے کا موازنہ کرتے ہوئے کہا۔ شک و شبہے کی کوئی گنجائش نہیں۔ دونوں تصویروں میں وہ تمام افراد بھی موجود ہیں۔ میں نے مزید کہا، جو ڈکیتی اور پھر ہمارے شہر میں پیش آنے والے واقعات میں ملوث ہیں۔ اس سے صاف پتہ چلتا ہے کہ مائیکل چارلی اور اس کے ساتھیوں اور سلوینا سے بخوبی واقف تھا، اور یہی شخص دراصل ساجن ہے۔ قادری صاحب نے سوال کیا۔ جی ہاں، میں نے ذرا بقرات کے انداز میں گردن ہلائی۔ مائیکل عرف ساجن عرف باقر۔ باقر؟ قادری صاحب نے چونک کر کہا۔ جی ہاں۔ اس بار میں نے کنفیوشس کے انداز میں گردن کو اوپر سے نیچے جنبش دی۔ تصویر میں موجود شخص کا نام باقر ہے۔ بہتر ہوگا کہ اب میں پوری وضاحت کر دوں تاکہ تصویر پوری طرح واضح ہو سکے۔ باقر کی دلچسپیاں اور سرگرمیاں بھی ہمیشہ اسی نوعیت کی رہی ہیں جنہیں قانون ناپسندیدہ اور قابل گرفت گردانتا ہے۔ چارلی اور ڈیسوزا وغیرہ سے طویل عرصے کی واقفیت کے باوجود وہ ان کے ساتھ غیر قانونی سرگرمیوں میں کبھی شامل نہیں رہا تھا۔ یہ میرا اندازہ ہے، کیونکہ وہ اپنے طور پر کام کرتا تھا۔ ڈکیتی میں بھی وہ ڈیسوزا وغیرہ کے ساتھ شامل نہیں تھا، تاہم اسے ڈکیتی کے پورے واقعے کا بخوبی علم تھا، اور اسے یہ بھی معلوم تھا کہ چارلی لوٹ کی ساری رقم لے کر غائب ہو گیا، اور یہ کہ پیٹر اور سلوینا چارلی کی تلاش میں سرگردہ ہیں۔
4 करोड़ की रकम बहुत होती है कादरी साहब। कौन इतनी बड़ी रकम को हासिल नहीं करना चाहेगा? कम से कम शबराती तो ज़रूर चाहेगा। ताहम ये अलग बात है कि शबराती इस रकम के हुसूल के लिए नाजायज़ और गैर कानूनी ज़राए इख्तियार नहीं करेगा, बल्कि वो ईमानदारी के साथ अपना पसीना बहाना पसंद करेगा। लेकिन हम बात शबराती की नहीं, बाकिर की कर रहे हैं, और बाकिर जैसे लोग 4 करोड़ की रकम हासिल करने के लिए कुछ भी कर सकते हैं, माँ सिवा पसीना बहाने के। हाँ, खून ज़रूर बहा सकते हैं। तो कादरी साहब, बाकिर भी चार्ली को तलाश करने की जुस्तजू में मुब्तला था। तभी एक वाक़या पेश आया, ऐसा कि बाकिर को रूपोश होना पड़ा। ये कोई 7-8 माह पहले की बात है। क्यों मिस्टर माइकल, मैं ठीक कह रहा हूँ ना? मैंने रुककर माइकल की तरफ गौर से देखा। माइकल कुछ नहीं बोला, बस मौनदाना और कीनतोज नज़रों से मुझे घूरता रहा। उसने दांत पर दांत मजबूती से जमा रखे थे, उसके जबड़ों की हड्डियां उभरी हुई थीं और हरचंद कि उसका चेहरा सपाट नजर आ रहा था, लेकिन साफ हवीदा था कि उसके अंदर आतिश फशां खोल रहा है कि अगर उसका बस चले तो बिला तकल्लुफ मुझे टुकड़े टुकड़े कर डाले। ताहम ये बात मेरे लिए बाइस इत्मीनान भी थी और बाइस मुसरत भी कि वो ऐसा नहीं कर सकता था। मैंने चंद लम्हे उसके चेहरे का जायजा लिया, फिर फर्दन फर्दन सुल्वीना, मार्था और मिस्टर गिलबर्ट की तरफ देखा। मेरा ख्याल है ऐसा आसाब शिकन ड्रामाई मंजर किसी फिल्म में भी पेश नहीं किया गया होगा जैसा उस वक्त कमरे में था। सुल्वीना का चेहरा खौफ, तजब्जब और हैजान के बाइस बार बार रंग बदल रहा था, जबकि मार्था बेहद हरासा नजर आ रही थी। मिस्टर गिलबर्ट के चेहरे से कुछ ऐसे तासुर का इजहार हो रहा था जैसे वो तिलस्म होशरुबा का कोई नाकाबिल यकीन और हैरतनाक मंजर देख रहे हों। जो इंकशाफात हुए थे यकीनन उनके गुमान में भी नहीं थे, खास तौर पर मार्था से मुताल्लिक इंकशाफात। चंद लम्हे मैं हमदर्दी से उन्हें देखता रहा, फिर माइकल की तरफ मुतवज्जो हुआ। मिस्टर माइकल, अगर तुम खामोश रहोगे तो इसका मतलब ये होगा कि मैंने जो कुछ बयान किया है वो हक़ाइक़ से ज़्यादा दूर नहीं है। वैसे मुझे तुम्हारे इकरार या इनकार से कुछ दिलचस्पी भी नहीं, क्योंकि सबूत और गवाह मेरे लिए ज़्यादा अहम है और मेरे पास दोनों ही की कमी नहीं। मार्था, रोज़ और जेदी, ये 3 गवाह काफ़ी होंगे। मैंने रुककर कादरी साहब की तरफ देखा तो कादरी साहब, हुआ ये था कि दारुल हुकूमत में आदम ने जो गड़े मुर्दे उखाड़े थे उनमें से एक का पसे मंजर कुछ यूं था कि पुलिस ने एक रात एक मकान पर छापा मारा। जी हाँ, पुलिस कभी कभी थोड़ा बहुत काम कर लेती है, गालिबन मुंह का जायका बदलने के लिए। ऐसा शबराती का ख्याल है, जो कि शायद गलत भी हो सकता है। मैंने ज़रा मसमसी सूरत बनाकर कादरी साहब की तरफ देखा। कादरी साहब होले से मुस्कुराए। मैंने सिलसिला कलाम आगे बढ़ाया। उस मकान में पुलिस को गांजा, चरस और ख़ास तौर पर ब्राउन शुगर की खासी मिकदार हाथ लगी। साथ ही 2 अफराद भी पकड़े गए, लेकिन पुलिस को तशफ़ी नहीं हुई। उन्हें एक तीसरा आदमी बतौर ख़ास मतलूब था, जो पुलिस की मालूमात के मुताबिक स्मगलिंग के इस छोटे से गिरोह का सरगना था, और वो था बाकिर। चुनाचे उन्होंने सरगर्मी से बाकिर की तलाश शुरू कर दी। अब चूंकि मिस्टर बाकिर का पुलिस रिकॉर्ड पहले ही कुछ ज़्यादा काबिल तारीफ नहीं था, साथ ही वो 2-1 और मामलों में भी पूछगछ के लिए पुलिस को मतलूब थे, लिहाजा मिस्टर बाकिर ने इस सूरत हाल के पेश नज़र वही किया जो उन्हें करना चाहिए था, यानी रूपोश हो गए। मैंने माइकल के सपाट चेहरे पर एक नज़र डाली और सिलसिला कलाम जारी रखा। अब ये हुआ कि एक तरफ तो पुलिस बाकिर को तलाश कर रही थी, दूसरी तरफ बाकिर किसी खुफिया ठिकाने पर बैठा हुआ इत्मीनान से फ्लैश, रमी या पोकर खेल रहा था। चंद माह यूं ही गुजर गए। फिर उसे पता चला कि चार्ली हमारे शहर में है और ये कि सुल्वीना भी यही हैं। तब उसने खुद भी डकैती की रकम हासिल करने का फैसला किया। यकीनन उसका ख्याल ये था कि अगर सारी रकम या उसका बड़ा हिस्सा उसके हाथ लग जाए तो वो यकायक करोड़पति हो जाएगा। फिर छोटे मोटे जुर्म करने और मनशियात फरोख्त करने की ज़रूरत नहीं रहेगी। बाकी मानदा ज़िंदगी वो निहायत ऐशो आराम से गुजारेगा। चुनाचे वो फ़ौरन हमारे शहर में वारिद हुआ। यहाँ आने के बाद जल्द ही उसे मालूम हुआ कि चार्ली इस जहान फ़ानी से रुखसत हो चुका है। नीज़ ये कि सुल्वीना उसी फ्लैट में मुकीम है जिसमें चार्ली रह रहा था। उसे पूरे मामले को समझने में कुछ ज़्यादा देर नहीं लगी। नीज़ ये कि वो खुद भी इसी नतीजे पर पहुंचा कि रकम हो ना हो फ्लैट में ही कहीं छुपी हुई है। चुनाचे उसने फ़ौरन हुलिया बदला, दाढ़ी उगाई और ख़ुद को एक मजहूल सा आदमी बना लिया। फिर वो मार्था गिलबर्ट से मिला।
میرا اندازہ ہے کہ اس نے حلیہ بدلنے کے سلسلے میں ایک نہایت دلگداز، رقت بھری اور دردناک کہانی سنائی ہوگی، جس کا نقطہ اختتام یہ ہوگا کہ اس کی جان شدید خطرے میں ہے اور یہ کہ وہ فی الحال مرنا نہیں چاہتا۔ اب ظاہر ہے کہ مارتھا کو اس پر ترس آ گیا ہوگا، لہذا اس نے پی روڈ پر مائیکل کے لیے فلیٹ حاصل کرنے کے سلسلے میں اس کی مدد ہی نہیں کی، بلکہ اسے اپنا کزن ظاہر کیا تاکہ مسٹر گلبرٹ کو کسی قسم کا شبہ نہ ہو۔ مائیکل نے یہ سارا کھیل عمارت میں آنے جانے کی سہولت حاصل کرنے کے لیے کیا تھا، لیکن مائیکل کی حیثیت سے عمارت میں آنا اور سلوینا کے فلیٹ میں تلاشی لینا کچھ زیادہ کارآمد ثابت نہیں ہوا۔ چنانچہ پھر اس نے ایک اور چال چلی